बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं मज़हर अली बाबर और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज एक ऐसा किस्सा लेके आपके पास हाज़िर हुआ हूं जिसको आप अगर समझेंगे ना तो ये बहुत बड़ा एक सबक है, बहुत बड़ा सबक। बस ये करना आपने ये है कि वीडियो को लास्ट तक देखना है। दोस्तों, एक वीडियो देखी है चंद दिन कबल मैंने, और हैरत में पड़ गया हूँ कि यार ये वीडियो कैसे बनाई होगी जिन्होंने बनाई है। यानी कि एक सर्वे किया है, वो सर्वे उन लोगों का किया है जो आपके साथ अटैच हैं। यानी कि फॉर एग्ज़ाम्पल जो मेरे साथ अटैच है ना, 100% 100% लोगों में से वो उन्होंने तज्जिया निकाला। वो कहते हैं कि 100 में से 80% लोग आपसे कोई लगाव नहीं रखते। है ना हैरानी वाली बात। मुकम्मल देखेंगे, मुकम्मल सुनेंगे तो आप खुद एक बड़ी दिलचस्प सी आपके ज़हन में दास्तान आएगी, यार ये वाकई सही है कि 100 में से 80% लोग आपसे कोई दिलचस्पी, कोई लगाव नहीं रखते, और बाकी रह गए 20%। उस 20% में 10% जो हैं सर्वे के मुताबिक, जो उन्होंने सर्वे से निकाला है ना, उसके मुताबिक वो कहते हैं कि 100 में से जो बाकी 100 में से 80% लोग तो वो हैं जिनसे आपको कोई लगाव नहीं है। आप नफ़े में जा रहे हो, नुकसान में जा रहे हो, फ़ायदे में जा रहे हो, ना जा रहे हो, उनको कोई आपसे लगाव नहीं है, कोई गर्ज नहीं है। 100 में से 80% वो लोग जो आपके साथ अटैच हैं, ये पूरी दुनिया का हिसाब ना लगा लें, जो आपके साथ अटैच हैं, जिनका लेना देना आपके साथ है, या मतलब के रिश्तेदार भी होते हैं, दोस्त यार भी होते हैं, अपने करीबी भी होते हैं, सारे इनमें ये 100 में से पूरे 100% आपने हिसाब लगाना है इनका। तो वो कहते हैं कि 80% तो ऐसे हैं जिनको आपसे कोई गर्ज नहीं है, और बाकी रह गए 20%। उनमें 10% ऐसे हैं जो आपको बुलंदी पे जाते हुए नहीं देख सकते। यानी आप अगर तरक्की कर रहे हैं ना, तरक्की की राहों पे जा रहे हैं, भले मेहनत करके जा रहे हैं, जैसे भी जा रहे हैं, तरक्की की राहों पे जा रहे हैं, तो वो उनको एक आंख भी नहीं पाता, वो एक आंख भी नहीं आपको देखना पसंद करेंगे कि आप तरक्की की तरफ जाएं। और बाकी रह गए 10%। वो 10% आपने हिसाब लगाना है कि वो 10% कौन से हैं। वो आपकी तरक्की को भी चाहते हैं, आपका भला भी चाहते हैं, यानी कि आपके लिए ना कुछ भी कर सकते हैं। बाकी के 10% जो, तो मैं देख के हैरान हो गया, सोच में पड़ गया कि यार ये 100 में से 80% तो हो गए जिनको कोई लगाव नहीं हुआ, बाकी 10% वो मुझे नीचे गिराने पे तुले हुए हैं, और बाकी ये जो 10% हैं वो मेरा अच्छा सोच रहे हैं। तो ये 10% कौन से हैं भला? कभी अंदाज़ा लगाया आपने? ये 10% होते हैं वो लोग जिनको आपसे बहुत ज़्यादा लगाव होता है। कभी कभी हम इनको ना इग्नोर कर बैठते हैं, जानबूझ के इग्नोर कर बैठते हैं कि नहीं, इनका तो मानी को नहीं है हमारी ज़िंदगियों में, इनका कोई मतलब ही नहीं है। हालांकि ये जो 10% लोग हैं ना, इनका बहुत मतलब होता है। ये 80% वाले भी इनका कुछ भी नहीं बिगाड़ सकते अगर ये दिल से गाँव रखना शुरू कर दें तो। यानी कि आपके लिए इन 10% में दुआएं करने वाले भी होते हैं, इन 10% में आपका हाथ थाम के चलने वाले भी होते हैं, इन 10% में आपको सपोर्ट करने वाले भी होते हैं। बस आपने थोड़ा गौर करना है कि वो 10% कौन से हैं। तो इस तज्जिए के हिसाब से तो मैं जिस नतीजे पे पहुंचा हूँ, ये तज्जिया ठीक है, बिल्कुल ठीक है। 80% लोग ऐसे हैं, आप भी अगर अपनी ज़िंदगी पे गौर करेंगे ना, 80% लोग ऐसे हैं जिनको कुछ लगाव नहीं है। बस आप मिल जाएंगे तो क्या बात है जी, और सुनाएं आप, ठीक है, ज़बरदस्त, फर्स्ट क्लास। और जब नहीं मिलेंगे तो ठीक है। और कुछ लोग ऐसे होते हैं, अगर उनसे मुलाकात हो गई तो यार मैं भी चाहता था कि आपसे मुलाकात हो। और जो 10% वाले एंड वाले होते हैं ना, वो कहते हैं कि नहीं यार, चाहने या ना चाहने वाले वो लोग नहीं होते। वो कहते हैं कि नहीं, हमें हर हाल में इनके साथ मिल के रहना है, ठीक है, इनके दुख सुख में, इनकी मुश्किलात में, परेशानियों में भी इनके साथ रहना है, और खुशियों में भी इनके साथ रहना है, हर हाल में इनके साथ रहना है। वो आपका साथ छोड़ना भी नहीं पसंद करते। वो ऐसे लोगों की तलाश करें आप। जैसे वो हमारे टीचर फरमाया करते थे, दोस्त जो है ना, दोस्त वो 4 अल्फाज पे मुश्तमिल है: दाल, वाव, सीन, ते। दाल से दयानतदार, वाव से वफादार, सीन से सच्चा, और ते से ताबेदार। जिस दोस्त में ये 4 खसलतें दिखे ना, फ़ौरन
آنکھیں بند کر کے اس کے ساتھ دوستی لگا لے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ دیانتدار، وفادار، سچا، تابع دار، کیا آج کل ایسے دوست مل جاتے ہیں؟ اگر مل جاتے ہیں نا تو کبھی بھی دیر مت کیجیے گا، فوراً سے دیانتدار، وفادار، سچا اور تابع دار۔ سب سے پہلے تو آپ نے سوچنا ہے کہ کیا ہم میں یہ کوالٹی موجود ہے؟ اگر ہم میں موجود ہے نا تو ہمیں کہیں نہ کہیں سے ایسے مل جائیں گے۔ ہمیں اپنے اندر وہ کوالٹیز پیدا کرنی ہوتی ہے۔ دیانتدار بھی اپنے آپ کو سب سے پہلے بنانا ہوگا، وفادار بھی بنانا ہوگا، سچا بھی بنانا ہوگا اور تابع دار بھی بنانا ہوگا۔ تابع دار سے مراد یہ ہے کہ اب کچھ دوست ایسے ہوتے ہیں نا جن کی ہر بات کو مطلب کہ نظر انداز بھی نہیں کیا جا سکتا اور ہر بات پہ ایکشن بھی نہیں لیا جا سکتا، ٹھیک ہے، کچھ باتیں اگنور کرنا پڑتی ہیں، پھر جا کے یہ نظام چلتا ہے، نظام زندگی جس کو کہتے ہیں۔ تو میرے دوستو، سب سے بڑی ذات جو ہے نا، یہ 100% اور 20% والی جو میں نے داستان سنائی ہے، مقصد اس کا لب لباب یہی بنتا ہے کہ سب سے زیادہ آپ سے محبت کرنے والی ذات، وہ جو 70 ماہوں سے بھی زیادہ پیار کرتی ہے، سبھی کو پتہ چل گیا ہوگا نا، وہ اللہ کی ذات ہے، اور ان سے اس کے بعد اللہ کے محبوب کی ذات ہے جو آپ سے بے حد پیار کرتی ہے۔ دیکھیں، ہم تو اس وقت پیدا بھی نہیں ہوئے تھے جب ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے اللہ کے آگے دعائیں مانگا کرتے تھے، ہمارے لیے، ہماری خاطر۔ تو ہمیں بھی سوچنا چاہیے نا، اپنے ڈائریکشن کو درست کرنا چاہیے، راستوں کو پھونک کے راستے پہ چلنا چاہیے، کسی کی حق تلفی نہ کریں، کسی کا حق نہ ماریں۔ آج دیکھیں نا، تھوڑے سے ویوز بڑھانے کے لیے، تھوڑے چند ویوز کے لیے دوسرے کو جھوٹ بول کے ویوز بڑھا رہے ہیں، لوگ دھوکہ دے کے ویوز بڑھا رہے ہیں۔ آپ ایسے کریں گے ایسے ہو جائے گا، ایسے کریں گے ایسے ہوگا۔ میں تو دیکھ کے حیران ہو گیا ہوں کہ یقین جانے سوشل میڈیا کے اوپر دیکھ کے حیران ہو گیا ہوں کہ مختلف چینل بنائے ہوئے لوگوں نے اور کہہ رہے ہیں جناب یہ اگر آپ کو پیسے کی ضرورت ہے نا، یہ ایک تو غریب پہلے سے ہی بیچارہ پسا ہوا ہے اور اوپر سے کہیں گے آپ کو بلا سود قرض مل جائے گا، آپ کو جناب یہ ہو جائے گا، وہ آپ ایسے کریں گا، اس کا تمام طریقہ کار آپ کو اس ویڈیو کے اندر مل جائے گا۔ جب ویڈیو انسان دیکھے گا، وہ صرف اپنے ویوز بڑھا رہے ہیں، صرف۔ اور جب انسان ہم ادھر جائیں گے نا، جس کو ضرورت ہے وہ ادھر جائے گا جہاں سے وہ قرض مل رہا ہوتا ہے، تو وہاں کا سسٹم جو ہے نا وہ سارا الٹ ہوتا ہے، کچھ بھی ایسا نہیں ہوتا۔ تو میرے بھائیو دیکھو، ایک دن اللہ کو جان دینی ہے، اس دنیا فانی کو ایک دن چھوڑنا ہے۔ کسی کو دھوکہ نہ دیں، کسی کو فریب نہ دیں، کبھی بھی کسی بھی وقت۔ یہ دیکھیں نا، اللہ کریم معاف کرنے والی ذات ہے۔ رب کعبہ کی قسم، میں قسم اٹھا کے کہتا ہوں کہ رب سے بڑا مہربان کوئی نہیں ہے، رب سے بڑا رحیم کوئی نہیں ہے، رب سے بڑا کریم کوئی نہیں ہے۔ جب یہ سارا کچھ اللہ کی ذات کے ساتھ منسوب ہے کرتے ہیں ہم، تو کیا اللہ پہ یقین نہیں کر سکتے کہ وہی دینے والا ہے؟ لیکن ہم دیکھیں نا، ایک ہمارا روزی کا جو ہے نا رزق جو ہے وہ طے ہو چکا کہ اتنا رزق اس کو ملنا ہے۔ یہ بھی ہمیں ہمارے اندر ایمان مضبوطی سے ہم نے اس کو یقین ہے ہمارے اندر کہ رزق جو لکھا ہوا ہے وہ ملنا ہے، ہمیں وہ مل کے رہنا ہے۔ تو پھر اس کے کیوں ایسا کرتے ہیں؟ کیوں دھوکہ دیتے ہیں؟ کیوں غلط بیانی کرتے ہیں کسی کے ساتھ؟ غلط بیانی ہوگی نا کہ ہم کہیں کہ اپنے ویوز بڑھانے کے لیے۔ یقین جانے، میں نے جب سے یہ چینل سٹارٹ کیا نا، مجھے ویوز کی پرواہ نہیں ہے۔ میرا مقصد صرف پیغام پہنچانا ہے بس، باقی میرا معاملہ اللہ کے حوالے ہے۔ کئی لوگوں نے مجھے کہا ہوگا کہ ایسے کریں گے تو ویوز اور بڑھیں گے، ایسے کریں ویسے کریں گے تو ویوز بڑھیں گے۔ بھائی میں اپنا پیغام صرف پہنچاتا ہوں، مجھے پیغام باقی رازق اللہ کی ذات ہے، رزق دینے والی اللہ کی ذات ہے، مجھے دے رہا ہے، کھلا، اور الحمدللہ اللہ کا بڑا شکر ہے، میں کھانا کھا کے سوتا ہوں، ٹھیک ہے۔ باقی سارے نظام زندگی الحمدللہ وہ چل رہا ہے۔ تو مجھے کیوں میں کسی کو دھوکہ دوں، کیوں جھوٹ بولوں؟ ابھی سنانے کا مقصد یہی ہے کہ تھوڑا سا کوشش کر کے نا یہ جھوٹے لوگوں سے بچیں اور سچائی کا ساتھ دیں۔ خاص کر کوشش کریں کہ وہ ان چینلوں کو زیادہ ترجیح دیں جو دین اسلام کو پھیلانے میں لگے ہوئے ہیں، ان چینلوں کو زیادہ ترجیح دیں۔ آخر میں سب کے لیے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔